मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मुफ्ती साहब, क्या तौहीद परस्त मुसलमान को जहन्नम से निकालकर जन्नत में ले जाया जाएगा? क्या मुसलमान जहन्नम से निकलकर जन्नत में जाएगा और ये कब होगा? ये तो सही हदीस से बात साबित है कि एक न एक दिन मुसलमान जो तौहीद परस्त होगा अपने ईमान की बरकत से सजा खाने के बाद बहरहाल जहन्नम से निकल के जन्नत में जाएगा। अल्लाह ईमान वालों को और काफिर को एक जैसा बदला नहीं देंगे। हदीस में आता है कि जब जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, एक तवील अरसे के बाद काफिर जो है ना, ये ताना देगा मुसलमान को कि तुम में और हम में फर्क क्या है? तुम कलमा पढ़ते थे, एक खुदा को मानते थे, अल्लाह के पैगंबरों को मानते थे, तुम भी गुनाह करते थे और हम भी गुनाह, तो नतीजा तो दोनों का एक जैसा हुआ। तो हदीस में आता है अल्लाह को गजब आएगा और अल्लाह एक बहुत बड़ी तादाद सिर्फ ईमान की बरकत से जहन्नम से निकालेगा। गैर मुस्लिम इस पे एतराज करते हैं, वाह भाई वाह, मुसलमान इतने बड़े मुजरिम हुए, अच्छे ना भी हों फिर भी बिलाखिर जहन्नम से निकलेंगे और हम जैसे मर्जी हों जलते रहेंगे जहन्नम में, ये कैसा इस्लाम है? भाई, अपनों का हमेशा दुनिया ख्याल करती है और जो अपने नहीं होते उनका ख्याल नहीं किया जाता। आप बताओ ना, अमेरिका का कोई बंदा पाकिस्तान में जुर्म करता है, अमेरिका कहता है हमारे हवाले करो, हाथ लगाने की भी इजाजत नहीं है क्योंकि हमारा नेशनल है, ये हमारा कलमा पड़ा हुआ है इसने, ठीक है ना? तो गैरत, जो भी गैरतमंद हुकूमत होगी वो ये करेगी। तो अल्लाह कहता है गुनाहगार था, मानता तो था ना कि मैं हूं, मैंने नेमतें दी हैं, गुनाह का इतराफ भी करता था, और तुम तो मानते ही नहीं थे कि कोई जन्नत भी है कोई जहन्नम भी है। तुम तो मजाक उड़ाते थे इन चीजों का, कब्र का अजाब, और तुम तो डार्विन और साइंसदानों के पीछे पड़े हुए थे, तो जाओ उन्हीं से जाके मांगो। समझते हो? तुम्हें डार्विन ने उल्टी पट्टियां पढ़ा दी थी कि ये मुर्गी खुद बनी है, ये अंडे, ये जो मुर्गी 21 दिन अंडे सेती है ना और घुमाती रहती है, ये इसकी खोपड़ी में ऑटोमेटिकली आ गया था। ये बकरी का बच्चा पैदा होते ही जो थनों की तरफ लपकता है, ये एवोल्यूशन का नतीजा है, एवॉल्व हुए, ये इतने समझदार हो गए, पैदा होते ही थन तलाश कर रहे हैं। सुभान अल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, अल्लाह कहते हैं पाक है वो जात जिसने हर चीज के नर मादा जोड़े बनाए। एवॉल्व होने के नतीजे में नर मादा कैसे बन गए? क्या हो गया भाई? ये साइंस इतनी ज़हीन है, नेचर इतनी ज़हीन है कि हर चीज नर और मादा में डिवाइड हो गई है, फिर उनका मिलाप होता है, बच्चे पैदा होते हैं। ये एवोल्यूशन का नतीजा नहीं हो सकता कि किसी ने बनाया है। तो हम तो भाई उस बनाने वाले को मानते हैं कि मुर्गा मुर्गी खुद नहीं पैदा हुए, उसके नतीजे में अंडा ऑटोमेटिकली वजूद में नहीं आ रहा, उस अंडे में ऐसे सॉफ्टवेयर कि मुर्गी अंडा देने से पहले छुपती है कहां जाके देना है, उसको पहले से पता है कि ये अंडे से क्या निकलेगा, बच्चा निकलेगा, हालांकि उसने किसी से सीखा नहीं है। इवॉल्व अगर हो रही हैं चीजें तो बॉडी में तब्दीली आए ना, खोपड़ी कहां से इतनी तरक्की कर रही है? बताओ, किसी को हुनर सिखाए बगैर खुद कोई सीख लेता है? ड्राइविंग की सीट पे बिठा के चलवाना पड़ता है तो जाके इंसान ड्राइविंग सीखता है, जो बिल्कुल सादा सा काम है। मुर्गी ने अंडों को 21 दिन बैठ के सेना कहां से सीख लिया, और उसको ये भी पता है इसको क्या करना है, यहां से भी पकाना है, अब यहां से भी पकाना है इसको, ठीक है ना? और ऐसे कुर्बानियां दे के बच्चे निकालती है, फिर ऐसे उनकी फिर दाना तोड़ तोड़ के उनके मुंह में डाल रही है, पहले उनको खिलाती है फिर खुद खाती है। ये सब चीजें एवोल्यूशन का नतीजा नहीं है। तो जो कहते हैं एवॉल्व हुआ है सब कुछ, अल्लाह कहेगा जाओ उस फितरत से ही अपना बदला लो। डार्विन तुम्हारा बाप, वो तुम्हें बताएगा जन्नत क्या है और जहन्नम। जो अल्लाह को मानते थे कि ये सब किसी का पैदा करता है, अल्लाह कहेगा आज जन्नत उन्हीं के लिए है, उनके अलावा किसी और के लिए नहीं है। तो जितना अच्छा अमल कर लो, जन्नत बनाई अल्लाह ने है, तो उसको नहीं मानोगे तो वो पहली शर्त ही नहीं पाई जाती। आप किसी मुल्क के शहरी हैं, बहुत अच्छे तरीके से रह रहे हैं, आप सऊदी अरब में रह रहे हैं, कानून को फॉलो कर रहे हैं, रेड पे रुक रहे हैं, ग्रीन पे चल रहे हैं, बादशाह के हक में तकरीरें कर रहे हैं। एक दिन किसी शुरते ने बोला तुम्हारे पास इकामा है यहां रहने का? है भाई। आपने कहा इकामा तो नहीं, मैं तो सुरंग बना के बॉर्डर क्रॉस किया है मैंने इल्लीगल रह रहा हूं। कहेगा भाई इल्लीगल नहीं होता, आप कितने अच्छे हैं, निकलो यहां से। तो जो अल्लाह को मानता ही नहीं है मेरे भाई, वो तो नेशनल ही नहीं है ना, उसको तो कौमियत ही नहीं मिली है। अल्लाह कहते हैं तुम तो बागी हो, तुम आओ मेरे पास, तुम्हारे जितनी नेकियां हैं
ان کی مثال پہاڑ کی راک کے پہاڑ کی ہے. دیکھنے میں بڑی لگتی ہیں, ان کا وزن کچھ بھی نہیں. ایک بچہ اپنے باپ کو مانتا نہیں ہے, جتنی مرضی خدمت کرے باپ کوئی لفٹ نہیں کرائے گا, کہے گا نادرا میں کسی اور ابا کا نام ڈالا ہوا ہے تو نے. اور ایک بچہ باپ کا نالائق ہے, لیکن جب پوچھے تیرا باپ کون ہے فوراً بتاتا ہے یہ میرا باپ ہے. باپ کہتے ہیں نالائق ہے لیکن ہے کس کا, میرا ہے, تو میں چماٹ لگاؤں گا, دوسرے کو نہیں لگانے دوں گا, اس کو دفاع بھی کرے گا, وراثت بھی اسی کو دے گا. تو مسلمان کی مثال جو گنہگار ہے وہ ہے جو نالائق ہے مگر ہے اللہ کا اپنا, اور جو کافر جو نیک ہے اس کی مثال وہ ہے جو نیک ہے مگر اللہ کا نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نیک نہ بنے آپ لوگ. برائیوں کی سزا بہرحال جہنم میں ملے گی, اس سے اللہ بچائے, وہ کوئی 2-4 دن کی ٹھگائی نہیں ہے. وہ ایک آدمی نے خواب دیکھا, خواب میں آیا, اس کو لوگ میمز بنا دیتے ہیں, مصیبت ہو جاتی ہے ہمارے لیے. خواب میں آیا, یہ میں بتا رہا ہوں کہ اس کو ہلکا نہیں, ایک آدمی کو خواب میں آیا کہ بھئی جہنم میں جو ہے نا اس کی نیکیاں برائیاں برابر تھیں. فرشتوں نے کہا بھئی آپشن ہے, ادھر جاؤ یا ادھر جاؤ, تمہاری مرضی. اس نے دیکھا کہ جہنم میں نا جب گیا ہے تو بہت سارے اس کو کہا کہ جہنم میں بہت سارے طبقے ہیں جس میں تمہاری مرضی. اب بہت سارے طبقے, کہیں ٹھگائیاں ہو رہی ہیں, کہیں چترول لگ رہے ہیں. اس نے کہا نہیں بھائی یہاں نہیں, یہاں نہیں. آگے ایک جگہ اس کو نظر آئی کہ اوپر سے دھڑ صحیح ہے, اندر سے عذاب میں نا, اور لوگ چائے پی رہے ہیں. خواب آ رہا ہے اس نے کہا یار یہ پھر بھی نسبتاً نیچے آگ میں عذاب میں, اوپر سے کم از کم صحیح اور چائے بھی پی رہے ہیں, باقی تو بڑا خطرناک حساب کتاب ہے. اس نے کہا یہاں ٹھیک ہے بھائی. فرشتوں نے کہا بھائی سوچ لے, یہ آپشن تبدیل نہیں ہوگا. اس نے کہا نہیں. جیسے ہی وہاں گیا ہے نا تو اعلان ہوا چائے کا وقت تبدیل ہو گیا, الٹے ہو جائے. چائے کا وقت ختم ہو گیا ہے, سب لوگ الٹے ہو جائیں. اس کو پتا چلا اصل میں تو الٹے تھے یہ, تھوڑی دیر کے لیے سیدھے ہوئے. خیر یہ تو ایک چٹکلا ہے, لطیفہ ہے, لیکن اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے. بعض لوگ جہنم پہ جری ہو جاتے ہیں کہ یار کوئی بات نہیں, تھوڑے دنوں میں سزا کھا کے نکل جائیں گے. وہ تھوڑے دن ہلکے نہیں ہیں. یہاں ذرا جیل میں چلے جاؤں نا 3-4 دن کے لیے, دماغ سیٹ ہو جاتا ہے. تو کامیاب وہی ہے جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے. اچھا بھائی, فضائل اعمال جو کتاب ہے وہ صحیح ہے, اس کا مطالعہ کر کے جو بھی باتیں ہیں وہ حدیث و قرآن والی ہیں. فضائل اعمال میں کچھ حدیثیں ضعیف ہیں, ان کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ یہ ضعیف حدیثیں ہیں, لیکن وہ فضائل میں ہیں. تو بہت سے علماء کا یہ رائے تھی کہ فضائل میں ضعیف حدیثیں بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. بڑے بڑے محدثین کی یہ رائے تھی. کسی کا دل نہیں مانتا تو نہ پڑھے, کوئی فرض تھوڑی ہے, کچھ اور پڑھ لے, ریاض الصالحین پڑھ لے. میں تنویر سلطان کینیڈا سے آیا ہوں, کل واپس ہے, تو بتا دیے ان کو بھائی یہ آپ ہیں. براہ کرم آپ سے گزارش ہے کہ جو لوگ بعد میں آتے ہیں وہ جہاں جگہ مل جائے وہاں بیٹھ جائیں, پھلانگ پھلانگ کر آگے نہ جائیں. یہ تو حدیث میں منع ہے. ولم یتخط رقاب الناس, جمعے کے دن جو آئے وہ لوگوں کی گردنیں نہ پھلانگے. بہت بری حرکت ہے, یہ گناہ ہے. اگر آگے جگہ ہے تو آپ ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھیں, ان سے بولیں بھائی تھوڑا سا آگے جانے دو, وہ فاصلہ بنا دیں, پھر آپ نکل جائیں. گردنیں پھلانگ پھلانگ کے جانا یہ بہت بے اکرامی ہے. اسلام میں چھتری استعمال کرنا کیسے جائز ہے؟ چھتری کو کیا ہو گیا بھائی, کچھ اور تو نہیں لکھا ہوا بھائی؟ یہ کسی سے کبیرہ گناہ ہو گیا ہے, کیوں اپنے گناہ کو ظاہر کر رہے ہو؟ توبہ کرو, اللہ سے ڈرو, معافی مانگو, گڑ گڑاؤ, کچھ صدقہ خیرات کرو تاکہ اللہ کا غضب ٹھنڈا ہو. اگر کسی مرد کی 2 بیویاں ہوں تو کیا آدھی آدھی رات دونوں کے ساتھ سو سکتا ہے وہ؟ یعنی ان کا مطلب یہ ہے کہ باریاں ضروری ہیں نا, ایک باری ایک دن ادھر اور ایک دن ادھر, تو بجائے اس کے کہ دونوں دن دونوں کے پاس ہی جائے. بھائی ٹائم طے کر لیا کہ رات کے مثلا 10 گھنٹے کی رات ہے تو 5 گھنٹے ادھر 5 گھنٹے ادھر, تو یہ جائز ہے بشرطے کہ بیویاں اس پہ راضی ہو جائیں. ان کا حق ہے نا, اگر وہ راضی ہیں تو ٹھیک ہے, راضی نہیں ہے تو پھر یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ ایک کے ساتھ بے عدلی ہوگی اس میں. جیز کیش ایزی پیسہ کا کام کرنا کیسا ہے؟ کچھ صورتیں اس میں جائز ہیں, کچھ ناجائز ہیں. ایڈوانس بیلنس جو ڈلوا دیتے ہیں اس پہ جو پیسے کٹتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ڈپازٹ رکھواتے ہیں اس پہ فری کالز ملتی رہتی ہیں. یہ ایسے جیسے قرض دے کے
نفع لے رہے ہیں. آپ کا وہ ڈپازٹ بھی اسی طرح پڑا رہتا ہے, وہ قرض ہو گیا, اور اس پہ نفع بھی اٹھاتے رہتے ہیں آپ, اور پھر وہ پورا ڈپازٹ واپس. تو وہ ڈپازٹ کے عوض میں جو آپ کو اضافی چیزیں ملی ہیں وہ حرام ہے, ناجائز ہے. آج کل ایک بائی باس کے نام سے بھی ایک بزنس آیا ہوا ہے, اس میں بھی لوگ بہت نوٹ چھاپ رہے ہیں, وہ بھی ناجائز ہے. اس کی ڈیٹیل میں بعد میں بتاؤں گا انشاءاللہ. بائی باس نہیں, سوری, بیسٹ بائی. میں اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ اتوار کے بیان میں بتاؤں گا. 10 لاکھ روپے پہ 40,000 ڈیلی مل رہے ہیں, ڈیلی 40,000 روپے. وہ سب حرام ہے, ناجائز ہے.